السلام علیکم ناظرین، میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا استقبال کرتا ہوں خسوہ 7 ٹی وی نیوز چینل پر۔ ناظرین دیکھتے ہیں آج کی تازہ اور اہم خبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں خسوہ 7 نیوز چینل حیدرآباد۔ جے ہند، جے تلنگانہ، آداب حیدرآباد۔ میں ہوں آپ سب کا دوست، خسوہ 7 نیوز چینل کا ہوسٹ مختار شیخ۔ یہ خبر انتہائی افسوس کے ساتھ دی جاتی ہے کہ حضرت علامہ مفتی عبدالغفور صاحب، شیخ التجوید جامعہ نظامیہ و بانی مدرسہ محمدیہ تعلیم الاسلام بلہ گڑے کا انتقال ہو چکا ہے 8:15 صبح۔ نماز جنازہ بعد رات 10 بجے جامعہ نظامیہ کے احاطے میں پڑھائی جائے گی۔ تمام امت مسلمہ اور دنیا کے تمام لوگوں سے دردمندانہ اپیل کی جاتی ہے کہ مفتی عبدالغفور صاحب مرحوم کے حق میں دعا کرے اور اللہ تعالیٰ ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا کرے۔ ان کا انتقال امت مسلمہ کے لیے ایک عظیم نقصان ہے، ان کی کمی تو ہم پوری نہیں کر سکتے، لیکن خسوہ 7 نیوز کے ذریعے ہم دنیا بھر کے لوگوں سے یہ درد مندانہ اپیل کرتے ہیں، خواہش کرتے ہیں کہ مولانا کے حق میں دعا کرے اور ان کے گھر والوں کے حق میں دعا کرے۔ مولانا کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند کرے، جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے۔ جے ہند، جے تلنگانہ، آداب حیدرآباد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔